मोअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, रमज़ान का महीना बड़ी तेज़ी से गुज़र रहा है। आप साथियों ने आज नेकी के कुछ इरादे कुरान पाक की तिलावत के हवाले से लाजमी करने हैं कि मैंने आज के बाद इतना कुरान क़याम में सुनना है। अगर आप तरावी पढ़ें तो पूरा एक पारा सुना जाता है। इतना पढ़ना है, ये काम करना है, इतनी तिलावत करनी है, इतने का तर्जमा सीखना है, इतने का के ऊपर फ़िक्र व तदब्बुर करना है। ये मौजू ज़ाहिर है एक जुम्मे के अंदर तो कवर नहीं हो सकता। इंशाअल्लाह चंद बातें रात के दरस में करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक बात कह के अपनी बात को आगे बढ़ाऊँगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जो बंदा रात सोने से कबल यानी एक दिन में कम अज़ कम 10 आयात की तिलावत करता है तो उसको गाफिलों में से नहीं लिखा जाता, और जो बंदा 100 आयात की तिलावत करता है उसको पूरी रात का क़याम लिखा जाता है, पूरी रात का क़याम सिर्फ 100 आयात से। और जो बंदा 1000 आयात की तिलावत करता है क़याम में, 2 रकतों के अंदर, 4 में, 8 में, ये आपकी मर्जी है। क़याम में 1000 आयतों की तिलावत करता है तो उसके लिए एक ऐसा ख़जाना लिख दिया जाता है कि पूरी दुनिया जमा हो जाए उसके ख़जाने की कीमत को अदा नहीं कर सकती। वो ख़जाना कहाँ मिलेगा? उसके लिए जन्नत में तैयार कर दिया जाता है, अल्लाह बना देता है। जो बंदा अपने ख़जाने जन्नत में इकट्ठे कर रहा है तो फिर अल्लाह से ये उम्मीद है कि अल्लाह ताला कभी उसको जहन्नुम में नहीं डालेंगे। तो आप ये जितने दिन बाकी हैं इनमें हफ्ते में 2 दिन, 4 दिन, 1 दिन मुख्तस कीजिए कि आज रात मैंने क़याम की 2 रकतों में 1000 आयतों को पढ़ना है। और जो हाफ़िज़ कुरान नहीं वो मुसहफ़ हाथ में पकड़ के पढ़ सकते हैं। इस हदीस की फ़जीलत को पाने के लिए 1000 आयतें अगर कोई बंदा चाहता है वो तिलावत करे क़याम के अंदर तो सिर्फ 29वां और 30वां पारा पढ़ ले। 2 रकतों में, 1 रकत में 29वां, 1 रकत में 30वां, तो इस हदीस की फ़जीलत को पहुँच जाएगा। और जो हाफ़िज़ कुरान नहीं है मुसहफ़ हाथ में पकड़ कर वो ये काम कर सकते हैं। तो जितने दिन बाकी हैं 1000 आयतों का क़याम करना ये कोई मुश्किल नहीं है। जब आप तेज़ी से कुरान पाक को पढ़ेंगे और आपकी ज़ुबान पे जब रवां हो जाएगा, ठहर ठहर के पढ़ना चाहिए, तिलावत के साथ पढ़ना चाहिए। लेकिन अगर आप नमाज में पढ़ रहे हैं, कुछ तेज़ रफ्तारी से भी पढ़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 40 मिनट लगेंगे, 45। और अगर आप तेज़ हो, अगर आपके ज़ुबान पे कोई वजीफ़ा चल जाए तो इंसान की रफ्तार इससे भी बढ़ जाती है। तो अगर अल्लाह के लिए 40 मिनट निकाल कर ऐसा ख़जाना जन्नत में अपने लिए इकट्ठा कर लेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको उस ख़जाने से कभी भी महरूम नहीं करेगा और जन्नत में दाखिल करेगा। दूसरी अहम बात जो आप अहबाब के साथ करनी है, जो पिछले जुम्मे में भी की थी, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में खर्च करना इतनी बड़ी इबादत है कि जब एक बंदा अल्लाह के रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सिर्फ 1 रुपया खर्च करने का इरादा करता है ना, तो 70 से ज़्यादा शयातीन उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाते हैं। और जब वो 1 रुपया निकाल कर किसी गरीब के हाथ में थमा देता है तो हदीस के अल्फाज हैं, उन सब शयातीन के जबड़े टूट जाते हैं। क्यों? वो इंसान के कान में बोल रहे होते हैं बिजली का बिल, सुई गैस का बिल, 1 रुपया यहाँ दे रहा है। वो इंसान को गुर्बत के, फ़क्र के, फाके के अंदेशे दिलाता रहता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में खर्च करेगा, ये दे रहा किसी गरीब को, किसी दीनी इदारे को, तेरा फ़लाँ काम भी पेंड हो जाएगा, फ़लाँ काम भी रह जाएगा, फ़लाँ काम भी रह जाएगा, फ़लाँ की तनख्वाह रह जाएगी, फ़लाँ बिल रह जाएगा, बच्चों की फ़ीसें रह जाएगी। 70 शयातीन इकट्ठे होकर वसवसा डालते हैं। और सिर्फ 1 रुपया एक अकाई देने वाले ने अगर किसी गरीब के हाथ में, दीनी इदारे के हाथ में पकड़ा दिया, इन 70 शयातीन के जबड़े टूट जाते। तो ये अमल मुश्किल है, इन्फाक़ फ़ी सबीलिल्लाह करना। और वैसे बात आई है ज़िमनी तौर पे, तो आपके सामने जब ऐलान किया पिछले जुम्मे में कि ये जो 5 कनाल इंशाल्लाह 4 और एक 5 कनाल जगह लेनी है और इसका इरादा बन गया है, तो बाद अहबाब ये 10-12 करोड़ रुपए की रकम सुन के शायद घबरा गए हैं। तो असल बात ये वो लम्हा है, लीडर क्या कहते थे ना, एक लीडर घबराना नहीं है, ये वो जगह जहाँ पे घबराना नहीं है। अल्लाह के फजल करम से अगर पहले ये काम हुआ तो ये काम भी अल्लाह ने चाहा तो हो जाएगा। ये रकम कोई बड़ी रकम नहीं है। अगर आप सब साथी पूरी कुव्वत के साथ, हिम्मत के साथ इबलाग करके दोस्त अहबाब को कहें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से हम ये 5 कनाल ज़मीन और मुसल्ले और नमाजियों के लिए और मदारस के लिए और वैसे मेरी दिली ख्वाहिश तो ये है, बात आई है कुरानी का मौजू, अल्लाह की कसम मेरी ज़ाती और दिली ख्वाहिश पता क्या है कि ये इदारा
جتنی جگہ ہیں جب بندہ آئے تو یہاں سے قرآن کی آوازیں بلند ہو رہی ہوں. ابھی بھی اللہ کے فضل و کرم سے قرآن پاک کے حفظ کا 10 اساتذہ کی زیر نگرانی سسٹم چل رہا ہے, اور اسکول کی تربیت کے اور اگر حفظ کے بچے ملائے جائیں تو 500 کے قریب ہیں, لیکن اگر حالی حفظ کے ملائے جائیں تو 170 کے قریب بچے یہاں پہ حفظ کر رہے ہیں. اور خواہش یہ ہے کہ ایک وقت آئے 1000 بچہ یہاں پہ حفظ کر رہا ہو. اور سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے ان میں سے ایک بھی بچہ رہائشی نہیں ہے, سارے کے ساری مقامی ہیں. اسکول سسٹم ہے, آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. مدارس میں بالعموم جو بچے حفظ کرتے ہیں وہ وہیں پہ رہتے ہیں, ہاسٹلائڈ ہوتے ہیں. ان کا سسٹم ایک الگ ہے, وہ زیادہ مشکل سے مینیج ہوتا ہے. تو اللہ کرے کہ قرآن کی آواز ان اداروں سے بلند ہوتی رہے, لیکن ان کو سپورٹ کرنا آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے. یہ ادارے, ان سے بہتر انفاق فی سبیل اللہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. ان بچوں کو ہم کھانا کھلاتے ہیں دوپہر کو یا لوگوں کو, ایک حدیث ذہن میں آ گئی, اس حدیث کو بیان کر کے اپنی بات کو ختم کریں گے کہ بنی اسرائیل کے اندر ایک عابد اور زاہد تھا, 60 سال عبادت کی, 60 سال اللہ کی عبادت میں ایک لمحہ بھی غافل نہیں رہا, یعنی گویا 60 سال عبادت ہی میں گزر گئے. عبادت کی ہے, باہر آیا ہے ایک خوبرو عورت, شیطان نے بہکانا تھا, خوبصورت عورت مزین ہو کے اس کے سامنے آئی, برائی کی دعوت دی, برائی کر لی. برائی کے بعد تھا تو عابد, پشیمان ہوا, شرمندہ ہو کے 60 سال کی عبادت کی ہے, یہ کیا کر بیٹھو, 60 سال اللہ کے سامنے اللہ سے تعلق بنانے میں لگا دیے اور ایک لمحے میں سارا تعلق ختم کر دیا. بس دل پریشان ہے. ایک فقیر صدا دیتا ہے, اللہ کے نام پہ کچھ دو. اس کے پاس جو اپنا کھانے کا روٹی کے 2 ٹکڑے موجود ہوتے ہیں وہ اس فقیر کو دے دیتا ہے. اب اللہ کا کرنا یہ ہے کہ جیسے ہی اس نے فقیر کو دیا روح کو قبض کر لیا گیا. حدیث کے الفاظ ہیں کل قیامت کا دن ہوگا, اور بعض روایات میں قیامت کے لفظ کے بغیر ہے, اس کے نامہ اعمال کو تولا جائے گا. 60 سال کی عبادت کو ایک پلڑے میں ڈال دیا جائے گا اور ایک وقت کے زنا کو ایک پلڑے میں ڈال دیا جائے گا. زنا کا پلڑا بھاری ہو جائے گا. میرے بھائیو, یہ اتنا بڑا جرم ہے جس کو ہم نے معمولی سمجھا. انشاءاللہ رات کے دروس میں اعمال کی قبولیت کے حوالے سے اس کا ذکر ہم نے کرنا ہے. یہ اتنا بڑا گناہ ہے, اتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر شادی شدہ مرد کرے, شادی شدہ عورت کرے, تو پھر اس کے اوپر, زمین کے اوپر رہنے کا حق باقی نہیں ہے. پھر شریعت میں وہ زمین پہ نہیں رہ سکتا. اس نے اتنا بڑا گناہ کیا کہ زمین و آسمان کو گناہوں سے بھر دیا. ہاں توبہ کرے, اور اگر اس کے اوپر حد لگ جائے گی پھر اس کا یہ گناہ معاف ہو جائے گا. وہ اس عابد کی نیکیوں کو تولا گیا, 60 برس کی نیکیاں ایک طرف, ایک وقت کا زنا ایک طرف, زنا کا پلڑا بھاری ہو گیا. پھر ایک فرشتہ وہ روٹیوں کے 2 ٹکڑے لائے گا جو اس نے مرنے سے پہلے ایک غریب کو دیے ہوں گے. وہ 2 ٹکڑے نیکیوں کے پلڑے میں ڈالے جائیں گے تو یہ پلڑا بھاری ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس شخص کو معاف کر دیں گے. تو میرے بھائیو, انفاق فی سبیل اللہ کو, دین کے اداروں کو, ان بچوں کی کفالت کے لیے یا ان مساجد کو آباد کرنے کے لیے یا یہاں نمازوں کو قائم کرنے کے لیے یا دین کے متعدد پروجیکٹس, بار فلیکس لگے ہیں, آپ پڑھ سکتے ہیں یہاں پہ کون کون سے پروجیکٹ ہو رہے ہیں. تو تمام ساتھی اس ادارے کے لیے بھی, اور انشاءاللہ ہم نے نیت کی ہے, ارادہ کیا ہے, آگے اللہ کی مرضی ہے کہ یہ 5 کنال جگہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے خریدیں گے. تو آپ سب ساتھی اس میں قیمت کے اعتبار سے اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں. اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے اگر پہلے یہ مرکز 9 کنال پہ محیط ہو چکا ہے تقریباً, تو اللہ کے فضل و کرم سے 5 کنال مزید بھی مل جائیں گے. آخر میں چند اعلانات ہیں, وہ ضرور سماعت فرمائیں. آج اللہ کے فضل و کرم سے آج ہی رات کو وطر کی جو امامت ہے وہ جو میرا بھانجا ڈاکٹر سبیہ الاکرام حافظہ اللہ, وہ انشاءاللہ یہاں پہ امامت کروائیں گے. تو سب ساتھی خود بھی آئیں اور اپنی فیملیز کے ہمراہ آئیں اور ان کے اقتداء میں اور ان کی امامت میں نماز وطر کو ادا کریں. دوسری بات یہ ہے کہ شعبہ حفظ کے داخلے کھلیں, اور پہلے ہم نے یہ ارادہ رکھا تھا کہ ہمارے میکسیمم 200 بچوں کو ہم پڑھایا کریں گے, لیکن اس دفعہ ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ سیٹیں ان لمیٹڈ ہیں, تو جتنے بچے بھی حفظ کے لیے داخل ہونا چاہتے ہیں وہ داخلہ لے سکتے ہیں. اسی طرح تیسرا اہم اعلان یہ ہے کہ اعتکاف کی رجسٹریشن شروع ہے.
اور یہ رجسٹریشن 17 تاریخ کو 17 رمضان کو بند ہو جانی ہے، اس سے پہلے پہلے آفس سے اعتکاف فارم لے لیں، اور جن مردوں نے اعتکاف میں بیٹھنا ہے وہ اپنے نام درج کروائیں، اور جن خواتین نے اعتکاف میں بیٹھنا ہے شناختی کارڈ کے ساتھ وہ خواتین اپنے اپنے فارم آج ہی لے جائیں اور اس کو فل کر کے جلد از جلد بھر کے ادارے میں جمع کرائیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔